हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है। अमल करो तो तुम्हारा भला है। इस्तेमाल करेंगे तो जो स्क्रीन पर तस्वीर बनेगी आप उस तस्वीर के मुसव्विर हैं, क्योंकि आपने बटन दबाया है। आपके बटन दबाने से वो तस्वीर स्क्रीन पर बनी है। जब तस्वीर बनी है आप तस्वीर साज हैं, तस्वीर बनाने वाले हैं, तो आप फासिक हैं, आप फिस्क कर रहे हैं, फासिक के मौलिन हैं। आप ना ही लायक इमामत हैं, ना ही लायक पीरी मुरीदी हैं, ना ही लायक गवाही हैं। यानी गवाही भी नहीं दे सकते, आप इमामत भी नहीं कर सकते। तो इस हवाले से ये चूंकि शरीयत मुतहरा का मसला है, ये कोई छोटा मसला नहीं है, बहुत बड़ा मसला है और इसमें मुब्तला हैं बहुत सारे लोग। हमारे तस्वीर के खिलाफ बात भी करते हैं और फिर फेसबुक का इस्तेमाल भी करते हैं और बहाना ये बनाते हैं हम तो तस्वीर बना नहीं रहे, तस्वीर किसी और ने बनाई है, हम तो उसको देख रहे हैं, देख नहीं रहे। हुज़ूर ताज शरीया रहमा फरमाते हैं कि स्क्रीन पर बनने वाली तस्वीर तस्वीर ही है। जब आपने बटन दबाया तस्वीर बनी, आप मुसव्विर हैं, आप तस्वीर को क्रिएट कर रहे हैं, तस्वीर को पैदा कर रहे हैं। आप कहें नहीं कर रहे तो वो जो कहते हैं नहीं कर रहे हैं वो हम हैं, हम कहते हैं नहीं। आपके नजदीक आप तस्वीर पैदा कर रहे हैं, तस्वीर बना रहे हैं, मुसव्विर हैं, तस्वीर साज हैं। अब अगर आप फेसबुक का इस्तेमाल करते हैं और इमामत भी करते हैं तो आप गुनहगार हैं। यानी मैं तो ऐसे इमाम के पीछे नमाज अदा नहीं करूंगा जो इस मसले में सरकार ताज शरीया का मुत्तबे है और वो कहता है कि तस्वीर डिजिटल जो है ये तस्वीर ही है, और फिर यूट्यूब पर जाता है, फिर फेसबुक का इस्तेमाल करता है, फिर वो कहता है कि मैं अपने बुजुर्गों की तस्वीर तो नहीं डालता, मैं अपनी तस्वीर तो अपलोड नहीं करता, मैं तो अपलोड की हुई तस्वीरों को देखता हूं। अगर वो कहता है मैं तो अपलोड की हुई तस्वीरों को फकत देखता हूं, तो मेरे भाई, मेरे मोहतरम, आप फकत देख नहीं रहे, आपकी स्क्रीन पर तस्वीर आपके अमल से बन रही है। आप बटन दबा रहे हैं, वो तस्वीर आपकी स्क्रीन पर बन रही है। कौन कहता है? हुज़ूर ताज शरीया फरमाते हैं। क्यों? क्योंकि मदनी चैनल और दीगर टीवी चैनल्स के हवाले से जो रद्द किया गया इसी बुनियाद पर किया गया कि स्क्रीन पर जब वो बटन दबा के अपने घर में एक शख्स मदनी चैनल देख रहा है तो वो अपने घर में एक तस्वीर बना रहा है। अब मदनी चैनल वाले कह सकते हैं हम नहीं बना रहे, वो तो कराची में बन रही है, तो फिर हमने रद्द क्यों किया? रद्द इसलिए किया क्योंकि सरकार ताज शरीया फरमाते हैं कि ये एक तस्वीर बन रही है। हर घर में जहां जहां मदनी चैनल है एक नई तस्वीर बन रही है। अब चूंकि ये मदनी चैनल वाले कहते हैं कि ये तस्वीर ही नहीं है, ये कहते हैं ये तस्वीर ही नहीं है, तो चूंकि ये तस्वीर मानते नहीं हैं और उन बुजुर्गों के फतवे पर अमल कर रहे हैं जिनके नजदीक डिजिटल तस्वीर ही नहीं है, इनके लिए जायज है, इनके लिए जायज है। अब बात समझ रहे हैं? लेकिन जो कहते हैं ये तस्वीर है, तो फिर हम कहते हैं कि फेसबुक पर तो और भी हराम चीजें आती हैं। यूट्यूब पर कोई जरूरी नहीं है कि आप यूट्यूब पर जाएंगे तो उलमा का नाम लिखेंगे तो 7 औरतें भी नजर आएंगी। फेसबुक पर जाएंगे तो बहुत कुछ नजर आएगा, कितने खराफात, कितने हराम भी, वो सारा कुछ आता है। उसकी तो बात करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि तस्वीर हराम है। पहली बात तो तस्वीर है, लेकिन उसमें एडिशनल और कितनी चीजें हैं। लेकिन ये मदनी चैनल कोई मेरे लगते कुछ नहीं, मतलब सुन्नी है इसलिए कह रहा हूँ। जिस तरह ये बुजुर्ग सारे सुन्नी हैं, ये सारे नौजवान उलमा सुन्नी हैं, इस तरह ये भी सुन्नी है। मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ तो खराफात वगैरह नहीं है ना, यहाँ तो कोई गुनाह नहीं है। तो सिर्फ मौलाना इलियास कादरी साहब आते हैं, दीगर दावत इस्लामी वाले आते हैं, बयान कर रहे होते हैं, दीनी बयानात ही हो रहे होते हैं। लेकिन बटन दबाने वाला अगर फासिक है, अगर वो टीवी की स्क्रीन पर तस्वीर बना रहा है और वो ये कह रहा है कि कहीं और बन रही है, मैं तो जाहिर कर रहा हूँ, लेकिन हमारे बुजुर्गों ने कहा नहीं, हर स्क्रीन पर एक नई तस्वीर बनती है और ये जो बन रही है ये दूसरी स्क्रीन का गैर है, उस तस्वीर का आइन नहीं है, ये ऐसा नहीं है कि आईना है। तो लिहाजा वो जो तस्वीर बन रही है उसका बनाने वाला मुसव्विर है, वो तस्वीर साज है। इन्ना अशद्दन्नासि अज़ाबन यौमुल क़ियामति अल मुसव्विरून, के क़यामत के रोज सबसे ज्यादा अजाब किसको होगा? शदीद तरीन अजाब तस्वीर साज को होगा, तस्वीर बनाने वाले को होगा। अब जो इसको तस्वीर नहीं मानता वो गुनहगार नहीं है, लेकिन जो तस्वीर मानता है, वो जानता है, मानता है, तस्लीम करता है कि अल्लाह की नाफरमानी है, जब अल्लाह की नाफरमानी मानकर फिर जुर्रत कर रहा है तो वो फासिक है, वो गुनहगार है, उसकी तफसीर की जाएगी। वो लायक इमामत नहीं है, वो पीरी मुरीदी के लायक नहीं है। अगर वो फेसबुक का इस्तेमाल कर रहा है, अगर वो यूट्यूब का इस्तेमाल कर रहा है, अब कोई कहे कि ये तो ज़रूरत है, शरई ज़रूरत है, हाजत शदीदा है, तो वो है, तो वो तो सारे कह रहे हैं, वो तो तस्वीर के मुजव्विज़ीन एक अरसे से कह रहे हैं। उस वक्त हमारे बुजुर्गों ने तो यही फरमाया था ना
جب یہ تصویر کے مجوزین نے یہ کہا تھا لکون النظر الی الخطیب اوقع فی القلب، کہ خطیب کی طرف جب انسان جمعہ کا خطبہ جب خطیب دے رہا ہوتا ہے تو جب لوگ خطبہ سنتے ہیں تو سنت کیا ہے کہ خطیب کو دیکھا جائے، کیونکہ خطیب کو جب آپ دیکھتے ہیں تو خطیب کی بات آپ کی زبان آپ کے دل پر زیادہ اثر انداز ہوتی ہے. ہاں تو مجوزین کہتے تھے کہ تصویر آ جائے گی تو لوگ زیادہ دل اسلام کی بات قبول کریں گے. ہمارے بزرگوں نے نہیں تسلیم کیا. ہمارے بزرگوں نے فرمایا نہیں، آواز کافی ہے، آواز دین کی تبلیغ کے لیے کافی ہے. جب بزرگوں نے فرمایا آواز کافی ہے تو وہاں ضرورت شرعیہ کا تحقق نہیں ہوا، نہ ہی کسی حاجت شدیدہ کو تسلیم کیا گیا، نہ ہی کوئی ضرورت کا تحقق ہے. تو یہ فیس بک آپ کے لیے کیسے ضرورت بن گئی؟ اس کے بغیر آپ کیسے آپ مر جائیں گے؟ آپ زندہ نہیں رہ سکتے. بھائی جب فیس بک نہیں تھا، جب یہ اینڈرائڈ موبائل فون وغیرہ نہیں تھے، جب یہ سمارٹ فونز نہیں تھے، تو اس وقت بھی تو لوگ زندگی گزارتے تھے نا. آج بھی تو حضور محدث کبیر بغیر سمارٹ فون کے زندگی گزار رہے ہیں نا. ان کے پاس وہی پرانا فون ہے نا. یہ بڑی اہم بات ہے، یہ ہنسنے والی بات نہیں، بہت ضروری بات ہے یہ، کیونکہ یہ شریعت مطہرہ کا مسئلہ ہے، یہ شریعت کے تحفظ کا مسئلہ ہے، یہ عام مسئلہ نہیں ہے. لہٰذا میرے منظر اسلام کے بھائیوں، میرے مبارک پور شفیع کے بھائیوں، مفتیان کرام، آپ اس بات پر غور کریں اور یہ بات ہمارے تمام بزرگوں تک پہنچائیں. ہند و پاک کے جتنے علماء فیس بک استعمال کرتے ہیں، یوٹیوب استعمال کرتے ہیں اور اس مسئلے میں حضور تاج الشریعہ علیہ رحمہ کے متبع ہیں کہ یہ تصویر ڈیجیٹل تصویر ہی ہے، وہ لائق امامت نہیں ہے، وہ امامت کے لائق نہیں ہے. کیونکہ وہ جب بٹن دباتے ہیں تو انہیں پتہ ہے، علم یقینی ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا فیس بک پر جائیں تو تصویر نہ بنے. مت کہو تصویر دیکھ رہے ہیں، دیکھنے کی بات کوئی نہیں کر رہا، ہم دیکھنے کی بات نہیں کر رہے. دیکھنے کا حکم بھی سخت ہے، جس طرح آپ نے آگے اس کا ذکر بھی کیا، حضور تاج الشریعہ کے حوالے سے آپ نے ذکر کیا. دیکھنے کا حکم بھی سخت ہے. میں دیکھنے کی بات ہی نہیں کر رہا، دھوکہ دیا جا رہا ہے، لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. اور بنانے والے کون ہیں؟ بڑے بڑے مفتی ہیں، صاحبان جبہ و دستار کہتے ہیں ہم دیکھ رہے ہیں. گلی میں جب گزرتے ہیں تو بل بورڈ پر تصویریں نظر آتی ہیں. کس کو بیوقوف بنا رہے ہو تم؟ دیکھنے کی بات نہیں ہے، ہم بنانے کی بات کر رہے ہیں. میں نہیں کر رہا، حضور تاج الشریعہ نے فرمایا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ سرکار تاج الشریعہ فرماتے ہیں کہ اسکرین پر جو تصویر ہے وہ حقیقی تصویر ہے. اب اس کو حقیقی تصویر مانتے ہو تو تم پر لازم ہے کہ یوٹیوب کو 3 طلاق دو، فیس بک کو کہو الوداع، خدا حافظ. فیس بک کا استعمال کرنا ناجائز ہے. آپ جو جواز کے قائل ہیں وہ ڈیجیٹل تصویر کو جائز سمجھتے ہیں، لیکن یہ بات سننے کے بعد ہمارا تو کام ہے پیغام پہنچانا. ہمارا تو کام ہے کہ تمام بزرگوں تک، تمام دوستوں تک، تمام احباب تک یہ پیغام پہنچانا، اور بالخصوص بریلی شریف کے بزرگوں تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ آپ ہی کا درہ امتیاز رہا ہے، یہ آپ ہی کی خصوصیت رہی ہے. اور حضور محدث کبیر حافظہ اللہ تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں. یہ آپ کی اسپیشلٹی ہے، یہ آپ بزرگوں کا مقام ہے کہ ہمیشہ سے یہ نعرہ بلند کیا گیا کہ بریلی والے شریعت دیکھتے ہیں، طبیعت نہیں دیکھتے، شخصیت نہیں دیکھتے، طبیعت نہیں دیکھتے، شریعت دیکھتے ہیں. تو یہ مسئلہ شریعت کا ہے اور یہ مسئلہ مسلمات اہل سنت و جماعت کا ہے، یہ کسی کی ذات کا مسئلہ نہیں ہے. آپ اعلان کریں، یا تو جو ہم بیان کر رہے ہیں اس کا جواب دیں، دلائل کے ساتھ جواب دیں، ثابت کریں کہ تصویر بن نہیں رہی. لیکن جس نے یہ ثابت کیا وہ حضور تاج الشریعہ کا اس مسئلے میں غدار ہوگا. اس نے تاج الشریعہ علیہ رحمہ کے فتوے سے انحراف کیا ہے اس مسئلے میں. اگر فروعی مسئلے میں اختلاف کرنے سے وہ غدار تاج الشریعہ بن جاتا ہے تو پھر وہ بھی غداری کر رہا ہے. لیکن یاد رکھیے جو اصول ہم نے بیان کیا، 10 گھنٹے کا فقیر الحمدللہ اس پر بیان کر چکا ہے. بہت تفصیل سے میں بات کر چکا ہوں، بہت تفصیل سے کلام کر چکا ہوں. ابھی بھی اگر بات سمجھ نہیں آئی تو اس کی ایک مختصر کلپ بھی بن چکی ہے، وہ بھی اویلیبل ہے، وہ بھی آپ احباب دیکھ سکتے ہیں. بریلی شریف والے اور حضور محدث کبیر نہیں دیکھ سکتے کیونکہ ان کا یوٹیوب پر جانا حرام ہے، وہ یوٹیوب کا استعمال نہیں کر سکتے. ہاں صرف اس کی جو کاپی، اسی لیے ہم نے ویڈیو نہیں بنائی، اسی لیے ہم نے اوریجنلی ویڈیو نہیں بنائی. رضوی بریلوی بھائی ہمارے پاس آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ شاید سنتے ہی نہ ہوں حضرت، تو ہم نے کیا کیا، ہم نے اس کی آڈیو تیار کی اور اس کو علیحدہ ہم نے تیار کیا اور ایک اپلوڈ کی وہ احباب جو جواز کے قائل ہیں ان کے لیے یوٹیوب پر بھی. تو یہ بات آپ تمام احباب یاد رکھیں کہ فیس بک، یوٹیوب اور کیا ہے اس کے علاوہ واٹس ایپ، کیا ہے بھائی؟ ہاں یہ جو سر نیچے کیے بیٹھے ہیں، جان کتنوں کے لیے بیٹھے ہیں. آپ نہیں بول رہے حضور، مبارک پور والوں کی بھی ذمہ داری ہے، آپ سب بول رہے ہیں. اور اس بات کو مصباحی ہوں، منظر اسلام بریلی شریف والے ہوں، جو بھی ہوں،
آپ سب احباب یہ شریعت مطہرہ کا مسئلہ ہے, اپنے بزرگوں تک یہ بات پہنچائیں. میں تقریباً 1 گھنٹہ نعت شریف جاری تھی, سید صاحب نعت شریف پڑھ رہے تھے, میں اسی پر بات کر رہا تھا. اسی بات پر میں تفصیلی بات کر رہا تھا تاکہ لوگوں کو اس گناہ سے بچایا جائے. ہمارے وہ رضوی بھائی گنہگار ہیں, وہ گناہ کا ارتکاب کر رہے ہیں, وہ امامت کے لائق نہیں ہیں. یا کہیں کہ ہم ڈیجیٹل تصویر کو تصویر نہیں مانتے. آپ حضور تاج شریعہ کے مرید ہیں, متبع ہیں اس مسئلے میں. اگر اس مسئلے میں اتباع نہیں بھی کرتے تو کوئی ضروری نہیں ہے, کوئی ضروری نہیں ہے, اور صورت بھی نہیں ہے. ایک ہی صورت ہے, یا تو فیس بک کو چھوڑیں, یوٹیوب کو چھوڑیں, واٹس ایپ کو چھوڑیں, یا پھر یہ کہیں کہ اس مسئلے میں ہم ان بزرگوں کے فتوے پر عمل کرتے ہیں جن کے نزدیک یہ تصویر ہے ہی نہیں. جو کہتے ہیں تصویر نہیں ہے وہ اور بات ہے. یا کہیں کہ ضرورت شریعہ ہے, ضرورت شریعہ ہے تو پھر باقی سب پر کیوں فتوے لگاتے ہیں؟ ہاں وہ بھی تو یہی کہہ رہے ہیں نا. یہ بات بالکل واضح, بالکل. اور جس طرح میں نے کہا کہ کوئی اپنے بزرگ سے, اپنے شیخ سے کسی مسئلے پر اختلاف کرے, کسی فقہی مسئلے میں, تو اختلاف کیا جا سکتا ہے. یہ ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ بیعت انسان کی ٹوٹ جائے گی. لیکن ہم آپ کو اس گناہ سے بچانا چاہتے ہیں, ہم آپ کو اس گناہ سے بچانا چاہتے ہیں. اگر آپ یہ اعلانیہ کہتے بھی ہیں کہ یہ تصویر ہے اور پھر فیس بک کا بھی استعمال کرتے ہیں, فیس بک سے آپ جان نہیں چھڑا سکتے, آپ یوٹیوب سے اجتناب نہیں کر سکتے, آپ واٹس ایپ سے نہیں بچ سکتے, اور پھر یہ فتویٰ بھی دیں, حالانکہ اختلافی مسائل میں تو. Hey there. Subscribe to my channel.